فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور صدق اللہ العظیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللہم وفقنا لما تحب وترضى آمین یا رب العالمین. یہ سورہ آل عمران کا 11th رکوع ہے اور اگرچہ اس کی ابتدائی 3 آیات کا میں تفصیل کے ساتھ درس دے چکا ہوں تو بقیہ رکوع کے مضامین کی مناسبت سے پہلی ان 3 آیات پر بھی اجمالاً گفتگو ضروری ہے. تمہیداً یہ بات دوبارہ نوٹ کر لیجئے کہ سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران جو آپس میں جوڑے کی شکل میں ہیں، انہیں بہنیں بھی آپ کہہ سکتے ہیں، دونوں کا معاملہ یہ ہے کہ دونوں کے تقریباً برابر برابر نصف نصف دو دو حصے ہیں. پہلے حصے میں اہل کتاب سے خطاب، جو کہ سورہ بقرہ میں بنی اسرائیل سے ہے، یہود سے ہے، اور سورہ آل عمران میں نصارہ سے ہے، جو ہم پڑھ چکے ہیں. دونوں صورتوں کے جو دوسرے حصے ہیں، سورہ بقرہ کا بھی نصف ثانی اور سورہ آل عمران کا بھی نصف ثانی، اس میں خطاب ہے امت مسلمہ سے. اور آپ دیکھیں گے کہ دونوں جگہ پر یا ایھا الذین آمنو سے خطاب ہوتا ہے، 19th رکوع ہے سورہ بقرہ کا، یا ایھا الذین آمنو استعینوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات
بل احیاء ولکن لا تشعرون ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبۃ قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ واولئک هم المهتدون. یہ پانچ آیات ہیں. یہ تمہید ہے خطاب بے امت مسلمہ سے سورہ بقرہ میں. یہاں آپ دیکھیں گے کہ تقریباً حجم تو اس سے بھی کچھ بڑا ہی ہے, لیکن آیات تین ہیں. سورہ آل عمران میں یہ تین آیات اسی کے مقام پر آ رہی ہیں کہ جب خطاب بے امت مسلمہ شروع ہو رہا ہے تو آغاز میں یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اب اس میں جو ایک اور قابل ذکر بات ہے وہ یہ ہے, ان دونوں صورتوں میں, سورہ بقرہ میں اس 19ویں رکوع سے ایک رکوع قبل, اور سورہ آل عمران میں اس 11ویں رکوع سے جو اگلا رکوع آ رہا ہے 12ویں رکوع میں, امت مسلمہ کی غرض تاسیس بیان ہوئی ہے. آپ کہہ سکتے قرارداد تاسیس, جیسے تنظیم اسلامی ہے اس کی قرارداد تاسیس ہے. کس لیے یہ تنظیم قائم کی جا رہی ہے؟ مرکزی انجمن خدام القرآن ہے, اس کی قرارداد تاسیس ہے. کیا مقاصد ہیں, کن چیزوں کے لیے اور کن امور پر جد و جہد کے لیے یہ انجمن قائم کی جا رہی ہے؟ تو اس اعتبار سے بڑا اہم سوال ہے کہ ایک امت, اور امت کے لفظی معنی کیا ہے, ہم مقصد لوگوں کا اجتماع, جمعیت. اما یا امو کہتے ہیں ارادہ کرنا, قصد کرنا. آمین البیت الحرام, وہ حاجی حضرات جو جا رہے ہوتے ہیں بیت اللہ کی طرف, کوئی ہندوستان سے چل رہا ہے, کوئی پاکستان سے روانہ ہو رہا ہے, کوئی امریکہ سے آ رہا ہے, کوئی یورپ سے آ رہا ہے, کوئی افریقہ سے آ رہا ہے, یہ سب کیا ہے؟ آمین البیت الحرام, یہ اللہ تعالیٰ کے اس محترم گھر کی طرف قصد کرنے والے ہیں, جا رہے ہیں. تو اما یا امو, اسی سے لفظ بنا ہے امام. امام وہ ہے جس کی پیروی کی جاتی ہے, جس کا کہ گویا کہ آپ قصد کر رہے ہیں کہ جو کچھ وہ کرے گا وہی ہم کریں گے, جو وہ حکم دے گا وہ ہم بجا لائیں گے. اسی لیے ایک شاہراہ کو بھی امام کہتے ہیں, بے امام مبین, کہ یہ جو قوم ثبوت کے مسکن تھے اور پھر اس کے بعد جو ہے قوم مدین کے, اور پھر یہ آمورا اور صدوم کی بستیاں, یہ ایک شاہراہ پر واقع ہوئی تھی کہ جو شام سے یمن تک جو ہے ایک تجارتی قافلے کی گزرگاہ تھی. تو وہ شاہراہ جو ہے اس کو بھی آدمی فالو کرتا ہے, پیچھے پیچھے چلتا ہے, اس راستے کے اوپر پڑ رہا ہوتا ہے, اس کا ارادہ اس نے کیا ہوتا ہے. تو امہ جو ہے اس لفظ سے بنا ہے. امت کا معنی ہوں گے ہم مقصد لوگ, لیکن یہ کہ وہ مقصد ہے کیا؟ یہ امت مسلمہ, امت محمد, سابقہ امت مسلمہ, امت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام, یہ آخر ان کا مقصد کیا ہے؟ تو اس مقصد کو معین کیا گیا ہے سورہ بقرہ میں بھی اور سورہ آل عمران میں بھی. سورہ بقرہ میں فرمایا گیا وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا, اور اسی طرح ہم نے تمہیں ایک درمیانی امت بنا دیا ہے تاکہ تم گواہی دو پوری نوع انسانی پر, اور ہمارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم گواہی دے تم پر. اور پر سے مراد ہے خلاف, یعنی حضور تمہارے خلاف گواہی دیں گے کہ اے اللہ تیرا جو دین مجھ تک آیا تھا جبرائیل کی وساطت سے علیہ الصلوۃ والسلام, وہ میں نے ان لوگوں کو پہنچا دیا تھا. اب یہ ذمہ دار ہیں, یہ رسپانسیبل ہیں, یہ جواب دہ ہیں. یہ اگنورنس پلیڈ نہیں کر سکتے, یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہمیں تو پتہ نہیں تھا, ہمیں تو معلوم نہیں تھا, ہم تک تو بات پہنچائی نہیں گئی. جیسے کہ سورہ نساء میں ہم دیکھیں گے کہ انبیاء اور رسول کی بعثت کا مقصد بیان ہوا ہے, لِئَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا, تاکہ رسولوں کی آمد کے بعد لوگوں کے پاس اللہ کے محاسبے کے مقابلے میں کوئی عذر اور کوئی حجت باقی نہ رہ جائے. تو اس کو ختم کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ اپنے انبیاء اور رسول بھیجتا رہا, اور وہ گواہی دیں گے قیامت کے دن کھڑے ہو کر. اسی سورہ نساء میں نقشہ کھینچا گیا ہے فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا, جس پر کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو روا ہو گئے تھے. کیا ہوگا اس دن, کیا بیتے گی اس دن, جس دن کہ ہم ہر امت پر ایک گواہ کھڑا کریں گے اس کے خلاف, پروسیکیوشن وٹنس کی حیثیت سے, سرکاری گواہ کی حیثیت سے, اور اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو ہم کھڑا کریں گے ان کے خلاف گواہ بنا کر. تو اس پر حضور کی آنکھوں سے آنسو روا ہو گئے. اس حوالے سے وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا, ہم نے تمہیں درمیانی امت بنا دیا ہے, اور درمیانی امت سے مراد یہ سورہ حج کے آخری رکوع سے بات واضح ہو جاتی ہے کہ اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور پوری نوع انسانی کے مابین لنک کی حیثیت اس امت کو حاصل ہے.
جیسے کہ دو لنکس ہیں ہمیشہ سے جو چلے آ رہے ہیں نبوت اور رسالت کے ضمن میں، ایک رسول ملک، ایک رسول بشر. رسول ملک جبرائیل، اس نے اللہ سے تلقی کی، اللہ سے حاصل کی وحی اور پہنچا دیا رسول بشر محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم. اور رسول بشر محمد صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے جبرائیل سے حاصل کیا اور پہنچا دیا اپنی امت کو. اب اسی طریقے سے سابق انبیاء کا معاملہ رہا. یہ دو جو لنکس ہیں سورہ حج میں بیان کیا گیا، اللہ یستفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس، اللہ چن لیتا ہے، پسند کر لیتا ہے فرشتوں میں سے بھی اپنے ایلچی اور انسانوں میں سے بھی. اور اس کے بعد آخری آیت سورہ مبارکہ کی یہ ہے کہ وجاہدوا فی اللہ حق جہادہ ہو اجتباکم، اب تم چن لیے گئے ہو اے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اب تمہارا انتخاب ہو گیا ہے کہ اب تم ایک نیکسٹ کڑی بنو گے. کہ اللہ سے جبرائیل لائے ہیں، جبرائیل نے محمد کو پہنچایا ہے صلی اللہ علیہ وسلم علیہ الصلوۃ والسلام، محمد نے تمہیں پہنچا دیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور اب تمہارا کام یہ ہے کہ بقیہ پوری نوع انسانی تک اس کو پہنچاؤ. تو یہ تیسری کڑی ہے جو اس سلسلہ رسالت کے اندر ایڈ کی گئی. لہذا اب تمہارا کام یہ ہے کہ تم گواہی دو پوری نوع انسانی پر، اور اللہ کے رسول گواہی دے تم پر. یہ شہادت الانداز کا موضوع ہے جس پر کہ میری ایک مفصل تقریر جو ہے وہ مطالبات دین نامی کتاب میں موجود ہے، اور بھی اس پر بہت مفصل خطابات موجود ہیں. تو سورہ بقرہ میں ان الفاظ میں اس امت کی غرض تاسیس بیان ہوئی، اور سورہ آل عمران میں جو 12 رکوع کی پہلی آیت ہے، کنتم خیر امت نخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، تم وہ بہترین امت ہو جسے دنیا والوں کے لیے، انسانوں کے لیے نکالا گیا ہے، برپا کیا گیا ہے، مبعوث کیا گیا ہے. جیسے اللہ تعالیٰ بعثت فرماتا تھا انبیاء کی، رسل کی، ایسے تم مبعوث ہو، تمہیں نکالا گیا ہے، تمہیں اٹھایا گیا ہے، تمہیں برپا کیا گیا ہے. تمہارا کام کیا ہے؟ تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، تمہیں نیکی کا حکم دینا ہے، بدی سے روکنا ہے. وتؤمنون باللہ، اور اللہ پر ایمان پختہ رکھنا ہے. یہ ہے غرض تاسیس. علامہ اقبال نے بہت خوبصورتی سے کہا ہے کہ ہم تو جیتے ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے. یہ جیتنا نہیں ہے، جینے سے جینا، زندہ رہنا. ہم اس لیے زندہ ہیں، ہم تو جیتے ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے. کہیں ممکن ہے کہ ساقی نہ رہے، جام رہے. ساقی ہوگا تو جام کو گردش میں لائے گا اور تمام جو بھی پینے والے ہیں ان کو پہنچائے گا. اسی طریقے سے اس امت کی حیثیت ساقی کی ہے، اور اس کے پاس جو جام ہدایت ہے وہ قرآن حکیم ہے، اللہ کا پیغام ہے، اللہ کی ہدایت ہے. اب اس ساقی کا کام ہے کہ اس جام کو گردش میں لائے، لوگوں تک، اقوام عالم تک، تمام نوع انسانی تک اس جام کو پہنچائے. تو ہم تو جیتے ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے. یعنی اس اعتبار سے بڑا فنڈامنٹل ڈفرنس ہے کہ دنیا میں بقیہ تمام اقوام اپنے لیے جیتی ہیں، اپنے لیے محنت، اپنے لیے مشقت، اپنی سربلندی، اپنی عزت، دنیا میں اپنا دبدبہ ہو، غلغلہ ہو، اپنی حیثیت ہو، اپنے قومی مفادات ہیں، اس کے لیے محنت ہوگی. اور اس امت مسلمہ کو دوسروں کے لیے محنت کرنی ہے تاکہ انہیں اللہ کے عذاب سے بچا سکے، تاکہ ان پر اتمام حجت کر سکے، تاکہ وہ اللہ کے ہاں یہ نہ کہہ سکے کہ اللہ تیرا پیغام ہم تک پہنچایا نہیں گیا تھا. تو گویا کہ ہمیں جینا ہے دنیا میں دوسروں کے لیے، جبکہ دوسرے جیتے ہیں اپنے لیے، اپنے مفاد کے لیے، اپنے فائدے کے لیے، اپنی ویلفیئر سٹیٹ بنا لی جائے، اپنی قوم کو جو ہے اس کی رفعت اور اس کی بلندی جو ہے اس کا اہتمام کیا جائے. تو زمین و آسمان کا فرق ہے امت مسلمہ کا بقیہ تمام اقوام عالم سے. اب اس امت کے لیے جو پروگرام دیا گیا ہے سہ نکاتی، سب سے پہلا کیا ہے، اور یہ دیکھیے بڑا منطقی ہے یہ پروگرام. پہلی بات یہ کہ امت مشتمل ہے افراد پر، امت کا کوئی سوال نہیں. اس اعتبار سے فرد کو جب تک کہ پہلے مضبوط نہیں کیا جائے گا امت مضبوط نہیں ہو سکتی. دار و مدار آئے گا فرد پر. اگر فرد جو ہے اس کا کردار مضبوط ہے، کیریکٹر مضبوط ہے، اس کی سیرت جو ہے وہ عمدہ ہے، تو گویا کہ پوری امت جو ہے اس سے صلاح اور فلاح دنیا میں قائم ہوگی اور پھیلے گی. اگر افراد جو ہے بودے ہیں، کچے ہیں، ان کے قول و عمل میں تضاد ہے، تو ظاہر بات ہے کہ امت پھر کیا کرے گی؟ کچھ نہیں کر سکتی، بلکہ اس کے ذریعے سے کوئی خیر تو وجود میں نہیں آ سکتا. ہو سکتا ہے کہ کوئی شر پروموٹ کر دے. اس لیے پہلا نقطہ یہ ہے افراد کی تیاری. دوسرا نقطہ ہوگا ان افراد کو باہم جوڑنا تاکہ وہ ایک بنیان مرسوس بنے، ایک جماعت بنے، ایک جمعیت بنے، ایک قوت بنے. تیسرا نقطہ ہوگا کہ اس قوت اور اس جماعت اور اس جمعیت یا جو اجتماعیت وجود میں آتی ہے، اس کے کرنے کے کام کیا ہیں، یہ کاہے کے لیے کوشاں ہوگی، کس کام کے لیے محنت کرے گی.
تو پہلا نقطہ ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اے ایمان کے دعوے دارو, اے ایمان لانے والو, اللہ کا تقوی اختیار کرو جتنا کہ اس کے تقوی کا حق ہے, اور ہرگز مت مرنا مگر فرما برداری کی حالت میں. ولا تموتن, ہرگز مت مرنا, الا وانتم مسلمون, مگر اس حال میں کہ تم مسلم ہو, فرما بردار ہو. یہ آیت جیسا کہ میں نے بارہا کہا ہے, چونکہ یہ نکاح کے خطبے میں بھی شامل ہے, تو بہت سے مواقع پر نکاح کے خطبے کی جب میں وضاحت کرتا ہوں تو وہاں بھی اس کی کچھ نہ کچھ وضاحت ہوتی ہے. میرے مطالعے میں آج تک بھی, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آج تک کے مطالعے میں بھی, یہ آیت قرآن مجید میں سب سے زیادہ تاکیدی آیت ہے, سب سے گاڑھی آیت ہے تقویٰ کی تاکید پر. اس لیے کہ جو الفاظ یہاں استعمال ہوئے ہیں اس کو سن کر واقعتاً اور بجا طور پر صحابہ گھبرا گئے. اللہ کا اتنا تقویٰ اختیار کرو جتنا کہ اس کے تقویٰ کا حق ہے, گھبرا گئے. اللہ کا حق تقویٰ اے نبی کون ادا کر سکتا ہے؟ حاضر ہوئے حضور کے پاس اور اپنی اس تشویش کا اظہار کیا. اس لیے کہ میں بارہا یہ بات کہا کرتا ہوں کہ ہم لوگ تو قرآن پڑھتے ہیں سنتے ہیں تو ہمارا اس پہ عمل کرنے کا چونکہ کوئی پختہ ارادہ نہیں ہوتا, لہذا ہم جو چاہیں پڑھتے چلے جائیں. ہمیں کبھی بھی اپنے اندر جھانکنا نہیں ہوتا کہ ہم اس پر پورے بھی اتر سکتے ہیں یا نہیں. لیکن صحابہ اکرام کا معاملہ یہ تھا کہ وہ ایک ایک لفظ قرآن مجید کا پڑھتے تھے, سنتے تھے, تو پہلے اپنے آپ کو تولتے تھے, اپنے گریبانوں میں جھانکتے تھے کہ ہم اس کا حق ادا کر سکتے ہیں یا نہیں, ہم اس پر پورے اتر سکتے ہیں یا نہیں. لہذا ان میں تشویش پیدا ہوئی کہ جب آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا عالم یہ ہے کہ آپ فرمایا کرتے تھے کہ پروردگار ما عبدنا کا حق کا عبادتک وما عرفنا کا حق کا معرفتک, اے اللہ ہم تیری بندگی اور تیری عبادت کا حق ادا نہیں کر پائے جتنا اور جیسا کہ تیری بندگی اور عبادت کا حق ہے, اور اے اللہ ہم تجھے نہیں پہچان پائے جیسے کہ تجھے اور جتنا تجھے پہچاننے کا حق ہے. تو یہ اللہ کا تقویٰ جو ہے, جتنا کہ اللہ کا تقویٰ کا حق ہے کس کے لیے ممکن ہے. لیکن یہ کہ اس کے بعد جب سورۃ تغابن کی آیتیں نازل ہوئی, فتق اللہ ما استطعتم, تو اللہ کا تقویٰ اختیار کرو جتنا بھی تمہارے حد امکان میں ہے, تو پھر صحابہ کرام کی جان میں جان آئی کہ ہاں یہ تو ہم کر سکتے ہیں, اپنی سی استطاعت, اپنی استعداد کی حد تک جو ہے اللہ کے تقویٰ کا حق ادا کرنا, اس کی ہم کوشش کریں گے. لیکن یہ کہ حق تو قاتل ہی, یہ تو تقریباً ناممکن ہے. لیکن جب ایمفیسائز کرنا ہوتا ہے کسی بات پر, زور دینا ہوتا ہے, اس کی اہمیت کو زیادہ واضح کرنا ہوتا ہے, تو پھر یہ اسلوب اختیار کیا جاتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تو قاتل ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اس آیت کا یہ دوسرا ٹکڑا جو ہے یہ بھی بالکل ہم وزن ہے پہلے ٹکڑے کے, لیکن ہمارے ذہنوں میں تصور جو قائم ہے, مسلمان کسے کہتے ہیں؟ ایک اصطلاحی مسلمان ہوتا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کی توحید کا اور محمد کی رسالت کا اقرار کرتا ہے, دین کی بنیادی جو تعلیمات ہیں ان سب کو تسلیم کرتا ہے, مانتا ہے, آمنت باللہ کما ہوا بأسمائہ و صفاتہ و قبلت جمیع احکامہ اقرار باللسان و تصدیق بالقلب. وہ تصدیق قلبی ہے یا نہیں, لیکن زبان سے اقرار کر رہا ہے. آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ و الیوم الاخر و القدر خیرہ و شرہ من اللہ تعالی و البعث بعد الموت. اب جو شخص اقرار کر رہا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ, وہ مسلمان ہے. نماز پڑھتا ہے تب بھی مسلمان ہے, نہیں پڑھتا تب بھی مسلمان ہے, اسے آپ فاسق کہیں گے, فاجر کہیں گے. زنا کرتا ہے تب بھی مسلمان ہے, حالت زنا میں بھی مسلمان ہے, اور زنا کرنے کے بعد بھی مسلمان ہے. قانونی طور پر گناہ کبیرہ جو ہے اس سے بھی کوئی شخص کافر نہیں ہوتا. گناہ کبیرہ پر بھی یہ بالکل صحیح بات ہے. جو الفقہ الاکبر جو کتاب ہے, جو تالیف ہے امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی, اس کا یہ مسئلہ بالکل صحیح ہے, 100%. گناہ کبیرہ سے بھی کوئی مسلمان کافر نہیں ہوتا, لیکن اس گناہ کی حالت میں وہ اس طرح کا مومن بھی نہیں رہتا جیسا کہ مومن اسے ہونا چاہیے. اس کا دل میں وہ ایمان پختہ نہیں رہتا اس وقت. اگر وہ ایمان پختہ ہو تو وہ گناہ کا کیسے صدور ہوگا؟ یقین ہو کہ اللہ ہے اور مجھے دیکھ رہا ہے اور مجھے مر کر اس کے حضور میں حاضر ہونا ہے, تو کیسے وہ اللہ کے کسی حکم کو توڑے گا؟ تو جہاں تک حقیقی ایمان کا تعلق ہے, حقیقی ایمان حقیقی اسلام ایک ہی بات ہے, اور قانونی ایمان قانونی اسلام ایک دوسری بات ہے. قانونی قانون ہر شخص مومن ہے ہم میں سے, لیکن کتنا کچھ ایمان ہمیں واقعتاً حاصل ہے اب یہ ہر شخص اپنے گریبان میں جھانک کر خود دیکھ سکتا ہے. اس لیے اگر یہ سمجھا جائے کہ مت مرنا مگر مسلمان, تو مسلمان تو مر رہے ہیں, سب دن رات جو مسلمان مر رہے ہیں وہ حالت اسلامی میں مر رہے ہیں. ان کی جا کر ہم نماز جنازہ پڑھتے ہیں, انہیں دفن کرتے ہیں, ان کی تکفین تدفین ساری ایک مسلمان کے انداز میں ہوتی. یہ مطلب یہاں نہیں ہے,
یہاں پر لفظ مسلم کا مطلب یہ ہے کہ واقعتاً فرما بردار. مسلم کسے کہتے ہیں؟ جس نے کہ اللہ تعالیٰ کے احکام کی مخالفت ترک کر دی ہو, جس نے کہ ڈھال رکھ دی ہو, جو اللہ تعالیٰ کے سامنے سرنڈر کر چکا ہو. جمی گویم مسلمانم بے لرزم کہ دانم مشکلات لا الہ را. علامہ اقبال کہتے ہیں کہ جب میں یہ کہتا ہوں کہ میں مسلمان ہوں تو مجھ پر تو لرزہ طاری ہوتا ہے, اس لیے کہ میں جانتا ہوں کہ مسلمان ہونے کے معنی کیا ہے. یہ لا الہ کہہ دینا آسان ہے, اس پر پورا اترنا بہت مشکل ہے. لہذا مت مرنا مگر فرما برداری کی حالت میں. اب اس کا ذرا تجزیہ کیجیے, کس کو معلوم ہے کہ موت کب آئے گی؟ کسے یقین ہے کہ ابھی 2 گھنٹے ہیں موت کے آنے سے پہلے, میں شراب پی کر چند گھنٹے میرے پاس ہیں, نشہ بھی اتر جائے گا اور میں نشے کی حالت سے نکل آؤں گا اور پھر موت آئے گی؟ کسی کو معلوم نہیں. کیا پتا کہ اہم کسی گناہ کے عمل میں انسان ملوث ہو اور اسی وقت اس کی جو جان ہے وہ فرشتہ آ کر نکال لے, تو کس حالت میں اس کی موت واقع ہوئی؟ وہ مسلمان تو اس وقت نہیں تھا, حقیقتاً مسلمان تو نہیں تھا, قانوناً مسلمان تھا. وہ اگر زنا بھی کر رہا تو مسلمان ہے قانوناً, حقیقتاً تو وہ مومن نہیں رہا, حقیقتاً مسلم نہیں رہا, وہ نافرمان ہے اس وقت, فرما بردار تو نہیں ہے, اللہ کے حکم کے خلاف کام کر رہا ہے, اللہ کی اطاعت تو نہیں کر رہا. اس اعتبار سے وہ جو احادیث ہیں کہ کوئی شخص لا یزنی زانی ہی نہ یزنی وہو مومن, کوئی زانی حالت ایمان میں زنا نہیں کرتا, ولا یسرق سارق ہی نہ یسرق وہو مومن, اور نہ ہی کوئی چور حالت ایمان میں چوری کرتا ہے, ولا یشرب الخمر ہی نہ یشرب وہو مومن, نہ کوئی شرابی حالت ایمان میں شراب پیتا ہے. جب یہ کام وہ کر رہا ہوتا تو ایمان جو حقیقی ایمان ہے اس کے دل میں موجود نہیں ہوتا, گویا کہ حقیقتاً وہ مسلم نہیں ہے اس وقت, حقیقتاً نہ مومن ہے نہ مسلم ہے, قانوناً مومن بھی ہے مسلم بھی ہے. تو یہاں اصل میں حقیقی مراد ہے ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اب جو شخص یہ طے کر لے گا نہیں مروں گا مگر اسلام کی حالت میں, ایک ہی شکل ہے کہ کوئی لمحہ اس کا پوری طرح وہ پہرا دے اپنے ہر لہجے کا, ہر لمحے کا, کوئی لمحہ جو ہے نافرمانی میں بسر نہ ہو, کیا پتا عین اسی لمحے موت واقع ہو جائے. یہ گویا کہ وہ افراد کی پختگی کے لیے بھی آیت ہے. اتنا تقوی اور فرما برداری اللہ کی, اس درجے کا تقوی, اس درجے کی فرما برداری کی روش انسان میں پیدا ہو جائے, یہ گویا کہ یونٹ بنا امت کا. جس قدر اس میں پختگی ہوگی, گہرائی ہوگی ایمان میں, اسلام میں مداومت ہوگی, اتنی ہی گویا کہ در حقیقت یہ اینٹ اب پکی ہے, اس سے فصیل آپ بنائیں گے تو فصیل مضبوط ہوگی, اینٹیں پختہ ہو گئی. اب اگلی آیت میں وہ ہے کہ ان اینٹوں کو جوڑا کس چیز سے جائے. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, اور سب کے سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور تفرقے میں مبتلا نہ ہو. اب یہ ہے افراد کو جوڑنے والی شے. یہاں جو حبل اللہ سے مراد کیا ہے, ظاہر بات ہے کہ اس کی وضاحت کی ضرورت ہے. قرآن مجید کا اصول یہ ہے کہ قرآن مجید میں اگر کوئی شے وضاحت طلب محسوس ہو تو ہمیشہ رجوع کرنا چاہیے فرمان نبوی, حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا ہے کہ وہ آپ کا فرض منصب ہی ہے. انزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیہم, اے نبی ہم نے یہ ذکر آپ پر نازل کیا ہے تاکہ آپ واضح کریں لوگوں کے لیے وہ شے جو ان کے لیے اتاری گئی ہے. قرآن محمد کے لیے نازل نہیں ہوا صلی اللہ علیہ وسلم, یہ تو نوع انسانی کی ہدایت کے لیے نازل ہوا, لیکن محمد پر نازل ہوا صلی اللہ علیہ وسلم. اب حضور کے 2 کام ہیں, ایک اس قرآن کو پہنچا دینا, بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ, ایک ایک حرف اس کا آپ پہنچا دیجئے, اس میں سے کوئی ایک حرف کا ایک شوشے کا کتمان بھی نہ ہو. اگر خدا نہ خواستہ, خدا نہ خواستہ بالفرض محال ایسا ہوا تو گویا کہ فریضہ رسالت کی ادائیگی میں کوتاہی شمار ہو جائے گی. لیکن اس کے بعد اگر کہیں وضاحت کی ضرورت ہے تو آپ کا کام ہے اس کی وضاحت کرنا بھی, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے حضور کو وہ بصیرت بھی عطا کی تھی. مجھے قرآن بھی عطا کیا گیا, وہ اوتی تو قرآن وبسلہ معہ, اور قرآن جیسی اور شے بھی دی گئی ہے. وہ شے اور شے کیا, وہ بصیرت بات نہیں ہے, وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے الہامات اور القاعات ہیں جو ہوتے تھے محمد رسول اللہ پر, ان کی روشنی میں آپ قرآن مجید کی باتوں کی وضاحت فرماتے تھے. تو واعتصموا بحبل اللہ جميعا, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو. تو اللہ کی رسی سے مراد کیا ہے؟ اس پر اگرچہ مفسرین نے تو بہت سے اقوال نقل کیے ہیں, اسلام ہے, کلمہ طیبہ ہے, وغیرہ اور چیزیں ہیں, لیکن یہ کہ اس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی متعدد احادیث جو ہے اس پر گواہ ہیں کہ آپ نے گویا کہ شرح کی ہے حبل اللہ کی, کہ حبل اللہ کون سی ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, حضور نے فرمایا ایک مرتبہ انہا ستکون فتنۃ, قریب ایک بہت بڑا فتنہ رونما ہوگا. حضرت علی فرماتے ہیں میں نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول,
بل مخرج منہا یا رسول اللہ, اس فتنے سے نکلنے کا راستہ کون سا ہوگا؟ فرمایا کتاب اللہ, فتنوں سے بچانے والی, اور فتنہ اگر آ جائے تو اس سے نکالنے والی ایک ہی شہر وہ اللہ کی کتاب ہے. فیہ ذکر ما قبلکم ونبا ما بعدکم وحکم ما بینکم وہو الصراط المستقیم وہو ذکر الحکیم وہو حبل اللہ المتین. یہ فصاحت و بلاغت نبوی کی ایک بہت اہم مثال ہے. یہ حدیث بڑی طویل ہے, تین تین چار چار چھوٹے چھوٹے جملے ایک ردیف اور قافیے کے اندر آئے ہیں بڑے خوبصورت انداز میں. یہ وہ اللہ کی کتاب ہے جس میں تم سے پہلی قوموں کا ذکر بھی ہے اور تمہارے بعد آنے والے حالات کا تذکرہ بھی موجود ہے. پھر یہ کتاب وہ ہے کہ جو بھی تمہارے مابین اختلافات کا بھی پیدا ہوں گے ان کا حکم, ان کا فیصلہ بھی اس میں موجود ہے. یہی ذکر حکیم ہے, یہی صراط مستقیم ہے جس کی اللہ سے استدعا کرتے ہوئے اہدنا الصراط المستقیم, اور یہی حبل اللہ المتین ہے, یہی ہے اللہ کی مضبوط رسی. ایک دوسری حدیث جو ہے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, اس میں ان کو فرماتے کہ حضور نے ارشاد فرمایا القرآن و حبل اللہ ممدود من السماء الى الارض, قرآن اللہ کی رسی ہے جو آسمان اور زمین کے درمیان تنی ہوئی ہے, جو چاہے اس سے چمٹ جائے, اس کو مضبوطی کے ساتھ تھام لے. اور اس سے بھی زیادہ پیاری حدیث جس میں کہ نقشہ سامنے آتا ہے اس ماحول کا جس میں کہ حضور اور صحابہ تھے, کہ ایک مرتبہ یہ تبرانی کی روایت ہے کہ حضور اپنے حجرے سے برآمد ہوئے تو دیکھا کہ مسجد کے ایک کونے میں کچھ صحابہ بیٹھے ہوئے قرآن مجید کا مذاکرہ کر رہے ہیں, سمجھ سمجھا رہے ایک دوسرے سے. تو حضور کے چہرے پر بشاشت کے آثار ظاہر ہوئے, آپ خوش ہوئے اور آپ چل کر ان کے پاس آئے قدم بہ قدم. پہلے تو آپ نے بڑا پیارا سوال کیا جس کا جواب گویا کہ ایک ہی ہو سکتا تھا, دوسرے کسی سے جواب کا امکان ہی نہیں. الستم تشہدون, کیا آپ لوگ اس کی گواہی نہیں دیتے؟ اللہ الہ الا اللہ, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. وانی رسول اللہ, اور میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم, میں اللہ کا رسول ہوں. وہذا القرآن جاء من عند اللہ, اور یہ قرآن وہ ہے جو اللہ کے پاس سے آیا ہے. صحابہ کا جواب کیا ہو سکتا تھا؟ بلا یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول کیوں نہیں, ہم اس کے گواہ ہیں. تب آپ نے فرمایا فاستبشروا, تو خوشیاں مناؤ, جشن مناؤ. فإن هذا القرآن, تو یہ قرآن وہ شے ہے کہ طرفہ بأیدیکم وطرفہ بید اللہ, اس کا ایک سرا تمہارے ہاتھ میں اور ایک سرا اللہ کے ہاتھ میں. اس کے بعد جو ہے کسی ابہام کی کسی بھی طرح کے شک و شبہ گنجائش نہیں رہی کہ واعتصموا بحبل اللہ سے مراد ہے قرآن مجید کو مضبوطی سے تھام لو. البتہ جمیعاً کے بارے میں دو آ رہا ہے, جمیعاً جو ہے سب مل جل کر تھام لو, یہ بھی معنی اس کے ہو سکتے ہیں, اور پورے قرآن کو تھامو, یہ نہ ہو کہ قرآن مجید کے حصے بکھرے کر لو, جیسا کہ ہمارے ہاں ہو گیا ہے, بالفعل ہو گیا ہے. آپ دیکھیں گے کہ مثلا ہمارے ہاں کے لوگ ہیں, علماء ہیں, وائس ہیں, وہ ایک خاص قسم کی آیات ہی کی تلاوت کریں گے اپنے تقاریر میں, وہ دوسری قسم کی چیزیں ان کی تقاریر میں, خطبات میں, واعظ میں آئیں گی نہیں. لیکن یہ کہ ضرورت اس بات کی ہے کہ قرآن مجید کے یہ حصے بکھرے نہ کیے جائیں. الذین جعلوا القرآن عزین, یہ سورہ ہجر میں جو آیا ہے کہ جنہوں نے قرآن کو بوٹیاں بنا دیا, قرآن کا قیمہ کر دیا ہے, اڑائے کچھ ورق لالے نے, کچھ نرگس نے, کچھ گل نے, چمن میں ہر طرف بکھری ہوئی ہے داستان میری, اور اڑالی قمریوں نے, طوطیوں نے, اندلیبوں نے, چمن والوں نے مل کر لوٹ لی طرز فغا میری, تو کسی کے پاس کچھ ہے, کسی کے پاس کچھ ہے. واعتصموا بحبل اللہ جميعا, اللہ کی رسی قرآن کو مضبوطی کے ساتھ تھامو سب مل کر, اور پورے قرآن کو. اور اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے, جہاں اس میں کوئی شک نہیں کہ ہم نے اپنی دعوت و تحریک کے لیے بڑی اہمیت دی قرآن, مطالعہ قرآن حکیم کے ایک منتخب نصاب کو, کہ جس کے دروس دیے, پے بپے دیے, بار بار دیے, تاکہ قرآن مجید کے وہ مضامین لوگوں کے سامنے پوری طریقے سے واضح ہو جائیں, ذہن نشین ہو جائیں. لیکن پھر ہم نے رمضان مبارک میں دورہ ترجمہ قرآن, پورے قرآن مجید کا جو ہے ایک مہینے کے اندر ترجمہ کرتے ہوئے اس میں سے گزر جانا, اس کو بھی ہم نے یوں سمجھیے کہ ہماری تنظیم جو ہے تنظیم اسلامی, اس کے تو باقاعدہ اس کی علامات جو امتیازی ہیں ان میں سے ایک امتیازی خصوصیت اب یہ بن گئی ہے, تاکہ وہ پورے قرآن کے ساتھ بھی ہمارا ربط ہو. اور درس قرآن جو دو مرتبہ اس سے پہلے میں مکمل قرآن حکیم کا درس دے چکا ہوں, اور یہ تیسری بار ہے اب کہ پھر اثر نو تسلسل کے ساتھ پورے قرآن کا درس دے رہے ہیں. تو واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا, اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ کہ تم تفرقے میں مبتلا نہیں ہوگے, یہ گویا کہ اس کا نتیجہ ہے. متفرق مت ہو جاؤ. اور اس میں یہ بات ہم پہلے نوٹ کر آئے ہیں کہ اختلاف علیحدہ شے ہے اور افتراق علیحدہ شے ہے. اختلاف تو ہو جائے گا, قرآن کی آیت کی تاویل میں بھی اختلاف ہو سکتا ہے, حدیث کے مفہوم میں, مدلول میں بھی اختلاف ہو سکتا ہے. یہ اختلاف ہے جو امام ابو حنیفہ میں اور امام شافعی میں, امام مالک میں ہوا ہے. یہ اختلافات اپنی جگہ ہیں, جینوئن ہیں.
افتراق یہ ہوتا ہے کہ تم من دیگرم تو دیگری. اب اس کو اتنا زور دے دینا ان اختلافات کے اوپر کہ اس کی وجہ سے مستقل فرقوں میں تقسیم ہو جائیں، اپنی علیحدہ جو ہے پہچانیں معین کر لیں، اپنے شاعر علیحدہ کر لیں، اپنے آپ کو دوسروں سے جدا کریں، مسجدوں پر بھی لکھ دیا جائے مسجد فلاں فلاں حنفیہ، اور اس میں لکھا ہوا بھی ہو کہ فلاں مسلک بریلوی جو ہے اس کی یہ مسجد ہے، یہ فلاں مسلک کی مسجد ہے، گویا کہ مسجد علیحدہ ہو رہی ہیں. اس حوالے سے یہ تفرقہ بن جاتا ہے، پھر اس تفرقے کی پھر انتہا وہ ہے جو ہمارے ہاں اب جو چپکلش چل رہی ہے فرقے وارانہ، اس میں شدت اور اس میں خوریزی اور اس میں جو بھی کچھ ہو رہا ہے دہشت گردی، وہ اس میں واقع ہے کہ شاید اس وقت جو ہے یا تو یہ معاملہ عیسائیوں میں موجود ہے آئرلینڈ میں، اور یا یہ ہمارے ہاں موجود ہے پاکستان میں، باقی شاید اس طرح کی مذہبی کوئی تشدد اور مذہبی جو ہے مار دھاڑ پوری دنیا میں کہیں اور موجود نہیں. واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا. اب یہ ہوا قرآن کے ذریعے سے سیمنٹ سبسٹنس مہیا ہوتا ہے لوگوں کو جوڑنے کے لیے. یہ بڑے غور طلب بات ہے کہ قرآن کیسے حبل اللہ ہے. دیکھیے انسانوں کو باہم جوڑنا ہے اگر تو اس کے لیے ضرورت کس شے کی ہے؟ انسان حیوان عاقل ہے، اس کو اللہ نے ایک عقل دی ہے، ایک فکر ہے، اس کی سوچ ہے، اس کے نظریات ہیں، اس کے افکار ہیں، خیالات ہیں، ان افکار و خیالات اور نظریات پر مبنی اس کے مقاصد ہیں. اب اگر مقاصد جدا جدا ہیں، اور مقاصد جدا کیوں ہے کہ نظریات جدا جدا ہیں، تو ان آدمیوں کو جوڑیں گے کیسے آپ؟ بظاہر آپ نے جوڑ بھی دیا تب بھی ذہن تو ان کے ایک دوسرے کے خلاف کام کر رہے ہیں، ایک دوسرے سے علیحدہ کام کر رہے ہیں. انسانوں کے اندر یکجہتی پیدا کرنے کے لیے لازم ہے کہ ان کا فکر ایک ہو، ان کی سوچ ایک ہو، ان کے نظریات کے اندر ہم آہنگی پیدا ہو جائے، اور جب ان کے نظریات اور فکر اور سوچ میں ہم آہنگی ہوگی تو ان کے مقاصد ایک ہوں گے، تب وہ امہ بنیں گے. امہ تو میں نے جیسے کہ ابتدا میں عرض کیا تھا، کہتے ہی اس کو ہے وہ جمعیت کہ جو ہم مقصد لوگوں پر مشتمل ہو. مقاصد کا تعلق انسان کے فکر اور نظریے سے ہے. آپ کا نظریہ اگر کچھ اور ہے تو اس کے مطابق یہ مقاصد زندگی کے بنیں گے. آپ کا نظریہ حقیقی ایمان ہے تو اس سے آپ کا مقصد زندگی بنے گا اللہ کی رضا حاصل کرنا بالآخر، اور دنیا میں اللہ کے دین کو غالب کرنے کی جد و جہد کرنا، یہ آپ کا مقصد بن جائے گا، خود بخود بن جائے گا. اگر اللہ پر اور رسول پر اور قرآن پر اور آخرت پر جو یقین ہے، جو ایمان ہے آپ کے دلوں میں جاگزی ہے، تو نظریے کی بنیاد پر مقصد وجود میں آتا ہے. مقصد کی ہم آہنگی ہوگی تب کہ جب کہ نظریہ ایک ہو، اور نظریہ ایک کرنے والی شے قرآن ہے. آپ کے اندر ہم آہنگی پیدا کرے گی آپ کی سوچ میں، آپ کے نظریات میں، آپ کے فکر میں، آپ کے اینگل آف ویو میں، آپ کے نقطۂ نظر میں. اس سے نتیجتاً کیا ہوگا کہ آپ کا مقصد ایک ہو جائے گا، ہم مقصد ہوں گے، اور تبھی آپ کی امت بنتی ہے. اور جتنی کچھ اس کے اندر یہ یک رنگی اور ہم آہنگی ہوگی فکری اور مقصدی، اتنی ہی یہ امت مضبوط ہوگی، مستحکم ہوگی، طاقتور ہوگی، قوی ہوگی. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً. اور ذرا یاد کرو اللہ کے اس انعام کو جو تم پر ہوا جبکہ تم آپس میں دشمن تھے. فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ، تو اللہ نے تمہارے دلوں میں الفت پیدا کر دی. فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا، تو تم اللہ کی نعمت سے آپس میں بھائی بھائی بن گئے. ان الفاظ کا مصداق اول تو پورے عرب کے لوگ ہیں. عرب میں قبائلیت اور قبائل کی آپس کی خانہ جنگی، یہ گویا کہ ان کا جس کو کہتے ہیں اس وادی رول، مستثنا وہ چار مہینے ہوتے تھے وہ عشر حرم، جو حج کی وجہ سے اور عمرے کی وجہ سے، یہ چونکہ روایت چلی آ رہی تھی حضرت ابراہیم کے زمانے سے، تو چار مہینے تو وہاں بد امنی نہیں ہوتی تھی، امن کے، چین کے، سکون کے ہوتے تھے، باقی آٹھ مہینے اٹ واز دی رول. اس قبیلے نے اس کے اوپر مار دھاڑ کی ہے، اس نے اس کے اوپر دھاوا بول دیا ہے، اس نے اس پر شمخون مارا ہے، اس نے اس کو لوٹا ہے، یہ کام ان کا تھا صبح شام کا رات کا ہمیشہ کا. لیکن یہ کہ جب اسلام آیا تو اسلام نے ان قبیلوں کو جوڑا ہے، اور اس طریقے سے جوڑا، ایک بنیاد مرسوس بنا دیا، ایک ایسا دین کہ اس میں عبادت بھی ہو رہی ہے تو ایک جماعت کی شکل میں ہو رہی ہے، صفے باندھے ہوئے لوگ کھڑے ہیں اور ایک امام، اور اس کی جیسے کہ کوئی وہ ملٹری پیریڈ ہوتی ہے کہ کوشن ایک ملا ہے اور اس کے ساتھ حرکت سب کی ایک جیسی ہے، اللہ اکبر کہا ہے اور سب کے سب رکوع میں چلے گئے ہیں، سمع اللہ لمن حمدہ کہا ہے اور سب کے سب کھڑے ہو گئے. یہ کیفیت، ورنہ یہ کہ جو حالی نے نقشہ کھینچا تھا کہ کہیں پانی پینے پلانے پہ جھگڑا، اور کہیں گھوڑا آگے بڑھانے پہ جھگڑا، اور کہیں جھگڑا شروع ہو جائے تو پھر وہ جھگڑا جو ہے نسلن بالا نسلن چلتا تھا. لیکن اس قوم کو اللہ تعالیٰ نے ایک یکجہتی والی قوم، ایک بنیاد مرسوس، ایک ایسی فصیل کے جس کی تمام اینٹیں ایک دوسرے کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں باہم،
سیمنٹ سبسٹنس قرآن بن گیا نا، اس لیے اس نے ان کو جوڑا ہوا تھا. اور خاص طور پر ان الفاظ کا مصداق جو ہے اوس اور خزرج کے دو قبیلے، یہ جو اصل عربی الاصل قبیلے تھے جو کہ مدینے میں یثرب میں حضور کی آمد سے پہلے اس کا نام یثرب تھا، یثرب میں پانچ قبیلے آباد تھے، تین یہودی قبائل تھے، بنو قریظہ، بنو قینقاع اور بنو نذیر، اور دو قبیلے یہ تھے اوس اور خزرج. اگرچہ قدیم وہاں پر یہودی آباد تھے، اوس اور خزرج بعد میں آئے ہیں. اوس اور خزرج جو ہے وہ تو جب سیل عرم جو آیا ہے یمن میں اور اس کا بند ٹوٹا ہے اور ایک بڑا سیلاب آیا ہے، تباہی آئی ہے، وہاں سے جو قبیلے نکلے ہیں تو اوس اور خزرج یمن سے نکل کر آ کر یہاں آباد ہوئے. لیکن چونکہ بہرحال یہ عرب تھے اور یہ جو یہودی تھے یہ گویا کہ جیسے دیمک کھائی ہوئی لکڑی ہوتی ہے، ان کے اندر مذہبی اخلاقی اعتبار سے جو ہے وہ جان نہیں رہی تھی. کانہم خشب مسندہ والی بات جو منافقین کے لیے آئی ہے قرآن مجید میں سورہ منافقون میں، بحیثیت مجموعی یہود کا حال وہ ہو چکا تھا، لہذا ان میں طاقت نہیں تھی، قوت نہیں تھی. یہ دونوں قبیلے آ کر ان پر چھا گئے، لیکن خود ان دو قبیلوں کے اندر آپس میں جنگ رہتی تھی، اور یہودی خاص طور پہ ان کو لڑاتے تھے، اس لیے کہ یہ لڑتے رہے تاکہ ان کی جمعیت ایسی نہ ہو جائے کہ جو ہمیں مستقل طور پر دبا کر رکھے. کبھی لڑائی شروع کی تو ان کا ساتھ دے دیا، کبھی ان کا ساتھ دے دیا، ایک قبیلہ ادھر ہو گیا، ایک قبیلہ ادھر ہو گیا. یہ داستان چلی آ رہی تھی 100 برس سے مدینے کے اندر، اور نسلن بعد نسلن جو ہے وہ دشمنیاں اور قتل، اور قتل کے جواب میں قتل، اور پھر اس جواب کا جوابی قتل جو ہے ہو رہا تھا. حضور کی تشریف آوری کے بعد ان دونوں قبولوں کو اللہ تعالیٰ نے بنا دیا جیسے باہم شیر و شکر ہوں، دودھ کے اندر جیسے کہ چینی جو ہے گھل جائے، یکجان ہو جائے. تو یہ جو معاملہ ہے خاص طور پر اوس و خزرج کے اعتبار سے، واذکروا نعمت اللہ علیکم اذ کنتم اعداء فالف بین قلوبکم فاصبحتم بنعمتہ اخوانا وکنتم علی شفا حفرۃ من النار، اور تم تو آگ کے گڑھے کے کنارے تک پہنچ گئے تھے، یعنی آخری تباہی میں، اور تمہارے مابین اب کوئی فاصلہ نہیں رہ گیا تھا، تباہی کے آخری کنارے پر پہنچے ہوئے تھے. اور واقعہ یہ ہے کہ یہ چیز بھی حقیقت ان عوامل میں سے ہے کہ جس نے فیسیلیٹیٹ کیا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو مدینے میں. مدینے میں یہ دونوں قبیلے اس درجے تھک چکے تھے باہم ایک دوسرے سے جنگ کر کے کہ اس نتیجے پر پہنچ چکے تھے کہ ہمیں کوئی ایک نظام بنانا چاہیے، کوئی ایک بادشاہ اپنا مقرر کرنا چاہیے، ورنہ اگر یہی معاملہ رہا تو ہم ختم ہو جائیں گے. لہذا انہوں نے طے کر لیا تھا، عبداللہ ابن ابئی یہ خزرج کا سردار تھا، بہت بڑا سردار تھا، اور خزرج کا قبیلہ جو ہے اوس کے مقابلے میں 3 گنا زیادہ بڑا تھا، اس کو طے کر لیا کہ اس کو بادشاہ بنا لیں گے اپنا، بس یہ پھر سب کے اوپر حکومت کرے گا، آخری فیصلے یہ کیا کرے گا، اور اس کے لیے تاج بھی تیار ہو گیا سونے کا. تاج پوشی کی رسم باقی تھی کہ حضور پہنچ گئے صلی اللہ علیہ وسلم. گویا کہ وہ جو ایک پولیٹیکل خلا وہاں تھا جس کی وجہ سے وہ محسوس کر رہے تھے کہ ہمارا کوئی نظام ہونا چاہیے، اس کو بہت بر وقت آ کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خلا کو پر کر دیا. اس حوالے سے وہاں اسلام جو ہے وہ بڑی تیزی کے ساتھ پھر پھیلا، اور آپ کے قدم جو ہے بڑی مضبوطی کے ساتھ وہاں جم گئے. تو فرمایا کہ اب تم آپس میں بھائی بھائی ہو گئے، فاصبحتم بنعمتہ اخوانا وکنتم علی شفا حفرۃ من النار فانقذکم منہا، اللہ نے تمہیں اس سے بچا لیا، نجات دی. کذالک یبین اللہ لکم آیاتہ لعلکم تہتدون، اسی طرح اللہ تعالیٰ تمہارے لیے اپنی آیات کو واضح کرتا ہے تاکہ تم ہدایت یافتہ ہو جاؤ، یعنی آخری منزل مراد تک پہنچ جاؤ. یہ ہے لعلکم تہتدون. اب آپ نوٹ کیجئے گا، میں نے جو گنوائی تھی 5 آیات جو سورہ بقرہ کی ہیں، وہ اولئک ہم المہتدون پر ختم ہو جاتی ہیں. اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ واولئک ہم المہتدون، یہی وہ لوگ ہیں جن پر ان کے رب کی طرف سے عنایتیں ہیں اور رحمتیں ہیں، اور یہی وہ لوگ ہیں جو ہدایت پانے والے ہیں. یہاں یہ دوسری آیت ختم ہوئی اس پر لعلکم تہتدون پر، لیکن اب اس سے آگے 3ری آیت آ رہی ہے. یہ وہ شے ہے کہ جو سورہ بقرہ میں موجود نہیں ہے. سورہ بقرہ میں اس سے اگلی منزل تو بیان کر دی گئی ہے کہ اس مقصد تاسیس کو پورا کرنے میں تمہیں اپنی جانیں بھی دینی پڑیں گی. وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِن لَّا تَشْعُرُونَ، لیکن وہ لائے عمل کیا ہے، کرنا کیا ہے، مقاصد کیا ہے، طریقہ کار کیا ہے، وہ ہے کہ جو اس آیت میں آ رہا ہے. وَلْتَكُن مِّنكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، اور چاہیے کہ تم میں سے ایک ایسی جماعت وجود میں آئے، یا تم سے ایک ایسی جماعت وجود میں آئے جو 3 کام کرے صرف، یدعون الی الخیر، خیر کی طرف بلائیں، یامرون بالمعروف، نیکی کا حکم دیں،
وینہون عن المنکر اور منکر سے روکے، واولئک هم المفلحون اور یہی لوگ ہوں گے آخر کار فلاح پانے والے، اپنی شخصیتوں کی کما حقہ تعمیر کر لینے والے، جیسے کہ اللہ چاہتا ہے جس مقام پر اللہ نے انسان کو پیدا کیا کہ اس کو اپنا خلیفہ بنایا زمین میں، اس مقام تک پہنچانا انسان کا اپنے آپ کو آسان کام نہیں ہے، اس کے لیے جان جوفوں کے اندر ڈالنی پڑے گی، اور اس کے لیے یہ ہے نقطہ۔ اب دیکھیے یہاں ایک بڑی خوبصورت تقسیم ہو گئی ہے، تین آیتوں میں سے نکاتی لایا بلایا، پہلی آیت میں ایک نقطہ، دوسری میں دوسرا نقطہ، تیسری میں تیسرا نقطہ، لیکن یہ نقطہ تین نکات پر مشتمل ہے۔ ایک تو منکم کے بارے میں جان لیجئے، دو آ رہا ہے، ولتکم منکم امتن، ایک تو یہ ہے کہ تم میں سے ایک ایسی امت ہونی چاہیے، یہ من تبعیضیہ کہلائے گا، اور ایک یہ تم سے ایک ایسی امت وجود میں آنی چاہیے، یہ گویا کہ بیانیہ کہلائے گا۔ چنانچہ عرب کہتے تھے للامیر من اولاد ہی جندن، ہمارا جو امیر ہے اس کی تو اولاد ہی ایک لشکر کی شکل میں ہے، یہاں من جو ہے بیانیہ ہے، تبعیضیہ نہیں ہے کہ اولاد میں سے کچھ لشکر ہے، نہیں، وہ اولاد اللہ نے اس کو اتنی دی ہے، ابن سعود کی طرح 50 بیٹے دے رکھے تو وہ تو خود ہی گویا کہ ایک لشکر ہے اپنی جگہ پر، للامیر من اولاد ہی جندن، اس کی تو اپنی اولاد میں ایک لشکر موجود ہے، تو یہاں پہ تبعیضیہ نہیں ہے بلکہ یہ بیانیہ ہے، اس کی اولاد ایک لشکر کی شکل میں ہے۔ تو اے مسلمانوں، اب تمہاری جمعیت کو اس شکل میں ڈھل جانا چاہیے کہ تم تین کام کرو صرف، یہ ہوگا بیانیہ، اور ایک شکل یہ ہو سکتی ہے، اور یہ اس صورت میں ہوگی کہ اگر امت، اس وقت تو اس کا کوئی امکان نہیں، جو بھی شکل تھی وہ تو پوری کی پوری امت مخاطب ہے، اور وہی امت ہے جو آگے چل کر آ رہا ہے، کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، جو پوری امت اس حال میں تھی، لیکن یہ کہ ہمیشہ تو یہ حال رہنے والا نہیں تھا، اللہ کے علم میں تھا، امت سو جائے گی، امت اپنے مقصد کو بھول جائے گی، کہلائے گی امت محمد، لیکن اس امت کا مقصد تاسیس کیا تھا وہ اس کے سامنے رہے گا ہی نہیں، اس وقت پھر کیا شکل ہوگی؟ ویسے تو امت ہوگی، اب آج جو ہے 120, 130, 140, 150 کروڑ امت ہی موجود ہیں، لیکن امت تو کہیں نہیں ہے، کوئی امام ان کا ایک نہیں ہے، پھر یہ کہ وہ مقصد زندگی جو ہے وہ تو ان کی نگاہوں سے اوجھل ہے۔ دنیا کی دوسری اقوام جس طرح اپنے لیے، اپنے مفادات کے لیے جدوجہد کرتی ہیں، اسی طرح یہ اپنے مفادات کے لیے، اپنے قومی مفاد کے لیے، اپنے ملکی مفاد کے لیے کوشش کر رہے ہیں، لہذا یہ دوسری قوموں کی طرح کی قوم بن گئے۔ اس وجہ سے ہو سکتا ہے جب یہ شکل ہو تو پھر اس امت میں سے ایک چھوٹی امت وجود میں آئے، جس کو ہم کہیں گے امہ ود ان امہ، جیسے آپ دو الفاظ جو ہے استعمال کرتے ہیں، پارٹی ود ان پارٹی، ایک بڑی پارٹی تھی کانگریس، ایک اس میں فارورڈ بلاک تھا سبھاش چندر بوس کا، تھا کانگریس ہی کا حصہ، لیکن اٹ واز ان اٹ سیلف اے پارٹی، اسمال پارٹی ود ان اے بگ پارٹی، کانگریس بڑی پارٹی اور وہ فارورڈ بلاک سبھاش چندر بوس کا، وہ اس کے اندر ایک سیکشن، اس کا ایک ٹکڑا، اس کا ایک حصہ، یا ہم کہتے ہیں اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ، جیسے کہ قادیانیوں نے یہاں پہ ربوا کو اپنی ایک ریاست بنایا ہوا تھا، ریاست پاکستان کی ہے لیکن ان کی اپنی چھوٹی سی ریاست اپنی جگہ پر تھی، علیحدہ ایک ریاست ہے، اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ۔ اسی طریقے سے امہ ود ان امہ، اس بڑی امت میں کہ جو سو گئی ہے، ایک چھوٹی امت وجود میں آئے جن کو کہ یہ سبق اپنا یاد آ جائے، جو جاگ جائے وہ دوسروں کو جگائے، مل جل کر ایک چھوٹی امت بن جائے کہ جو یہ تین کام کرے۔ وہ تین کام کیا ہے؟ خیر کی دعوت نمبر ایک، اور سب سے بڑا خیر یہ قرآن ہے، ہوا خیر مما یجمعون، جو کچھ بھی یہ لوگ جمع کرتے ہیں دنیا میں، مال اور دولت، جن جن چیزوں کی قدر ہے ان کے دلوں میں، ان سب سے بڑھ کر خیر اور قیمتی شے قرآن ہے۔ اسی قرآن کے حوالے سے وہ شخص جو قرآن کو پڑھنے پڑھانے کے لیے اپنی زندگی وقف کر دے، وہ سب سے بہترین انسان ہے، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں، پڑھیں اور پڑھائیں، سمجھیں اور سمجھائیں۔ تو اس اعتبار سے یدعونا الی الخیر کے معنی ہوں گے یدعونا الی القرآن، دعوت الی القرآن، بلاؤ قرآن کی طرف، دعوت دو قرآن کی طرف، اسی سے اس امت کے اندر اپنا مقصد کا شعور پیدا ہوگا دوبارہ، پھر یہ پوری امت جاگ جائے گی، ہوش میں آئے گی۔ اس وقت جو کچھ ہم کر رہے ہیں وہ گویا کہ اس آیت پر عمل کر رہے ہیں، ایک تو یہ کہ اس اعتبار سے ہم من تبعیضیہ ہیں، ہم امت مسلمہ کی ایک چھوٹی سی امت ہے، اس کے اندر تنظیم اسلامی کے نام سے ہم نے اپنی اجتماعیت قائم کی ہے۔ اس اجتماعیت کا کام کیا ہے؟ تاکہ وہ کام جو ہے جس کو امت بھول گئی ہے اسے یاد دلائے، اور اس کے لیے سب سے پہلا قدم کیا ہوگا؟ وہ ہوگا قرآن کی طرف دعوت۔ جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ ہم نے مطالعہ قرآن حکیم کا ایک منتخب نصاب مرتب کیا، تقریباً 1/15 قرآن،
اور وہ ایک جگہ سے نہیں بلکہ یہ کہ مختلف جگہوں سے آیات لی ہیں, انہیں جمع کیا ہے, سورتیں لی ہیں ان کو جمع کیا ہے. وہ اس کو تو ذریعہ بنایا ہم نے قرآن سے ابتدائی تعارف اور قرآن کا جو فکر ہے بنیادی اور قرآن کی جو دعوت ہے بنیادی اس کو لوگوں کے سامنے لانے کا ذریعہ بنایا اس منتخب نصاب کو. اور اس کو تو اللہ کا فضل ہے کہ ہم نے جس طریقے سے مختلف پیرایوں میں کہیں بڑے مفصل دروس کہیں مختصر دروس یہ سارے جو ہیں شکل جو ہے میں نے اختیار کی ہے. اور یہ ظاہر بات ہے کہ اب یہ کوئی تھوڑی بات تو نہیں, 35 برس تقریباً ہو گئے, 1965 میں لاہور منتقل ہوا تھا جس کے بعد سے یہ کام شروع کیا. لیکن یہ ہے کہ اس سے نتیجہ کیا نکلا کہ ایک چھوٹی امت وجود میں آئی. تو یدعون الی الخیر پہلا کام یہ ہے, دعوت الی الخیر, دعوت الی القرآن, ویامرون بالمعروف نیکی کا حکم دینا, نیکی کا مشورہ دینا, لوگوں سے کہنا کہ بھلے کام کرو, وینہون عن المنکر اور بدی سے روکنا, وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ اور صرف یہی لوگ ہیں جو فلاح پانے والے ہیں. اصل کامیابی, اصل شخصیتیں جن کی پروان چڑھے گی اس رنگ میں جس رنگ میں اللہ چاہتا ہے کہ پروان چڑھے, یہ خلیفۃ اللہ فی الارض ہونے کے واقعتاً مستحق ہوں گے کہ انہیں مانا جائے کہ ہاں یہ وہ آدم ہے کہ جس کو قرآن مجید میں اللہ نے قرار دیا ہے کہ یہ خلیفہ ہے اللہ کا زمین میں. تو تب شخصیتیں وجود میں آئیں گی جب اس عمل اس پروگرام پر عمل پیرا ہو گئے. اور اس میں اب آپ نوٹ کیجئے کہ آخری جو بات ہے اس کی, اس کو تین درجوں میں حضور نے تقسیم کر کے بیان فرمایا. نہیں عن المنکر, نہیں عن المنکر کے تین درجے ہیں, طاقت اور قوت سے بدی کو روک دینا یہ سب سے اونچا درجہ ہے. لیکن ظاہر بات ہے وہ طاقت ہونی چاہیے تبھی تو اس کا استعمال ہوگا, اگر طاقت ہے نہیں تو طاقت حاصل کیجئے اس مقصد کے لیے. اور اس دوران میں بھی کم سے کم زبان سے تو کہتے رہیے کہ یہ کام غلط ہے, یہ برا ہے, چھوڑ دو, خدا کے لیے باز آ جاؤ. یہ ہے وہ طرز عمل جو آج ہم اختیار کیے ہوئے. ہمارے پاس تنظیم اسلامی میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ ہم میدان میں آ کر کہہ دیں کہ اب یہ کام نہیں ہونے دیں گے ہم, انف از انف, ہو گیا جو ہو گیا اب نہیں ہوگا, اب یہاں کوئی بینک نہیں چلے گا, ہم گھراؤ کریں گے, پکٹنگ کریں گے, نہیں چلنے دیں گے کسی بینک کو, یہ نہیں کر سکتے, ہمارے پاس اتنی طاقت نہیں ہے. لیکن جب تک طاقت نہیں ہے کہہ تو سکتے ہیں نا, زبان تو استعمال کر سکتے ہیں, زبان ہے, قلم ہے اور ذرائع ابلاغ جو بھی اللہ نے دے رکھے ہیں, ویڈیو ہے, آڈیو ہے, جس طریقے سے کتابیں چھپیں, رسالے چھپیں, وہ سب سارے وہ سب زبان ہی کے تحت میں آ جائیں گے. یہ دوسرا درجہ ہے. اور پھر تیسرا درجہ بھی ہے, اگر حالات اتنے خراب ہو جائیں کہ زبان کھولنی بھی ناممکن ہو جائے, زبان کھلتے ہی اندیشہ ہو کہ گدی سے کھینچ لی جائے گی, اور اگر کسی میں اتنی جرت اور ہمت نہیں ہے کہ وہ اتنا بڑا خطرہ بول لے سکے, تو ایک آخری درجہ بھی ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے کمزور لوگوں کے لیے فراہم کیا ہے کہ دل سے شدید نفرت رکھے بدی کے ساتھ. اور یہ اگر نہیں ہے تو پھر ایمان ہے ہی نہیں, بدی سے نفرت نہیں ہے تو ایمان ہی نہیں. چنانچہ حدیث جو ہے حضرت ابو سعید خدری سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, تین درجے حضور نے بیان کیے. حضور نے فرمایا من رأى منکم منکرًا فلیغیرہ بیدہ, تم میں سے جو شخص بھی کسی بدی کو دیکھے اس کا فرض ہے کہ اسے طاقت سے روکے, فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ, اور اگر اس کی طاقت نہ ہو, فَبِلِسَانِهِ, تو زبان سے روکے اسے, زبان سے, قلم سے, جو بھی طریقہ ہو, اور فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ, اس کی بھی ہمت نہ ہو, اتنا بڑا رسک بھی لینے کو انسان تیار نہ ہو, زبانوں کے گدی سے کھینچ لیے جانے کا اندیشہ ہو, زبانوں پر تالے پڑ گئے ہو, فَبِقَلْبِهِ, تو دل سے شدید نفرت رکھے, وَذَلِكَ أَضْعَفُ الْإِيمَانِ, اور یہ ایمان کا کمزور ترین درجہ ہے. بہرحال اس پر جو عمل کریں گے تو ان کے لیے تو فلاح کا وعدہ ہے, اولئک هم المفلحون, ان سے اللہ کا وعدہ ہے, ان کی شخصیتیں صحیح پروان چڑھیں گی, وہ واقعتاً اللہ کے بندے بنیں گے, عباد الرحمن, وہ اللہ کے بندے, اللہ کے نیک بندے, اللہ کے محبوب بندے بنیں گے. وہ اسی شکل میں بنیں گے کہ اس سے نکاتی لائے عمل کے اوپر وہ عملاً عمل پیرا ہو جائیں. اولئک هم المفلحون, یہ حصر کا اسلوب ہے, فلاح پانے والے صرف یہی ہیں. وہ بڑی امت جو سوئی ہوئی ہے تان کر, لمبی تان کر سوئی ہوئی ہے, اس سے فلاح کا وعدہ نہیں ہے. فلاح تو اس سے نکاتی لایا عمل پر عمل پیرا ہونے سے اس کی امید ہو سکتی ہے کہ کی جائے. اب دیکھیے بقیہ آیات جو ہیں اس کی, اسی کی مزید وضاحت کہہ لیجئے, اس کی تاکید کہہ لیجئے, مثبت اور منفی انداز میں اس کو اور مزید اجاگر کیا گیا ہے. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ, اور ان لوگوں کے مانند نہ ہو جانا جو متفرق ہو گئے, ٹکڑیوں میں بٹ گئے, اور جنہوں نے اختلاف کیا اس کے بعد کہ ان کے پاس بینات آ چکی تھی. اس میں سابقہ امت کے اندر جو تفرقہ پیدا ہوا اس کی طرف بھی اشارہ ہے, اور اب جو اس امت نے تفرقہ کیا ہے پیدا اپنے اندر حضور کے اعتبار سے,
بینات آ گئی ہیں، قرآن مجید کی واضح آیات آ چکی ہیں، ان کے دل گواہی دے چکے ہیں کہ یہ اللہ کا کلام ہے اور محمد اللہ کے رسول ہیں، پھر بھی وہ اختلاف کے اوپر اڑے ہوئے ہیں، تو گویا کہ ان کی طرف بھی اشارہ ہو رہا ہے۔ ولا تکونوا کالذین تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم العلم واولئک لهم عذاب عظیم، یہ لوگ تو وہ ہیں کہ جن کے لیے بہت بڑا عذاب ہے، بہت بڑی سزا ہے۔ یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ، اب یہ قیامت کا نقشہ کھینچا جا رہا ہے، وہ دن تصور کرو اس دن کا کہ جس دن بہت سے چہرے روشن ہوں گے، تر و تازہ ہوں گے، روشن ہوں گے، اس پر حشاشت اور بشاشت کے آثار ہوں گے، وہ تسود وجوہ، بہت سے چہرے جو ہیں ان پر تاریکی چھائی ہوئی ہوگی۔ فاما الذین اسودت وجوہم، تو وہ لوگ جن کے چہروں کے اوپر کالک ملی ہوگی، جن کے اوپر سیاہی اور تاریکی چھائی ہوئی ہوگی، اکفرتم بعد ایمانکم، ان سے کہا جائے گا کیا تم نے کفر کیا تھا ایمان لانے کے بعد۔ اب اس میں دونوں باتیں آ جائیں گی، وہ تورات پر ایمان لایا پھر تورات میں تفرقہ ڈالا، اور محمد رسول اللہ پر بھی ان کے دل ایمان لے آئے اور پھر انہوں نے انکار کیا۔ اکفرتم بعد ایمانکم، تمہارے دلوں نے گواہی دی کہ محمد اللہ کے رسول ہیں، قرآن اللہ کا کلام ہے، لیکن تم اپنی سیادت، اپنی چودراہٹ، اپنی مسندیں، اپنی حیثیت، اپنی وجاہت جو تمہیں حاصل ہے، اس کو ہاتھ سے دینے کے لیے تیار نہیں تھے، اس لیے اس ایمان کے بعد تم نے کفر کیا ہے۔ تمہارے دلوں نے گواہی دے دی، حق کو تسلیم کر لیا، حق کو پہچان لیا، لیکن پھر تمہاری زبانوں نے انکار کیا۔ اکفرتم بعد ایمانکم فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون، تو اب چکھو مزہ عذاب کا اپنے اس کفر، اپنے کفران کی وجہ سے۔ اب دیکھیے کفر کے لفظی معنی کیا ہے، چھپا دینا، دبا دینا، یہ شکر کے مقابلے کا لفظ ہے۔ شکر کیا ہے کہ اگر آپ کے ساتھ کسی نے کوئی اچھا کام کیا ہے، آپ کی خدمت کی ہے، آپ کا احسان کیا ہے، تو آپ کے قلب کی گہرائیوں سے ایک جذبات، ایک خاص قسم کا جذبہ تشکر جسے آپ کہتے ہیں، جذبات امتنان، وہ آپ کے قلب کی گہرائی سے ابھرتے ہیں۔ کفر یہ ہے کہ آپ اس کو دبا دیں، ناشکری، ناشکری اور کفر یہ ہم مانی ہے، کہ بجائے اس کے کہ آپ ان جذبات کو سامنے لائیں، زبان پر لائیں اور اس کا جو محسن ہے اس کا شکریہ ادا کریں، آپ نے دبا دیا اس کو۔ اسی معنی میں جب دل نے گواہی دے دی کہ یہ حق ہے، لیکن آپ نے دبا دیا اس دل کی گواہی کو، یہ کفر ہے۔ چھپا دیا قلب کی جو تمہاری گواہی تھی، تمہارے ضمیر نے جو گواہی دی تھی اسے دبا دیا، سپریس کر دیا۔ اس لیے قرآن مجید میں بہت سے مقامات پر یہ دو لفظ جوڑ کر آئے، الذین کفروا وکذبوا بآیاتنا، پہلا مرحلہ ہے چھپا دینا اور پھر تکذیب کرنا ہماری آیات کی۔ پہلے تو یہ کہ اس کی تصدیق جو اندر سے ابھر رہی تھی قلب کی گہرائیوں سے، اسے دبا دیا، سپریس کیا، اور پھر زبان نے تکذیب کی کہ نہیں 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 نہیں، یہ تمہارا اپنا کلام ہے، یہ محمد کا اپنا کلام ہے، یہ اللہ کا کلام نہیں ہے۔ تو یہ تکذیب اور تکفیر جو ہے، یہ گویا کہ دونوں چیزیں بالکل علیحدہ علیحدہ ہیں، یہ ایک پروسیس کے دو سٹیجز ہیں۔ الذین کفروا وکذبوا بآیاتنا، پہلے انہوں نے اپنی اندرونی شہادت کو دبایا، سپریس کیا، اور پھر ان کی زبانوں نے تکذیب کی، جھٹلایا ان آیات کو کہ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہوئی۔ وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ، اور رہے وہ لوگ کہ جن کے چہرے روشن ہوں گے، تر و تازہ ہوں گے، ففی رحمت اللہ ہم فیہا خالدون، وہ اللہ کی رحمت میں ہوں گے، فراح و ریحان، جیسے سورہ واقعہ میں الفاظ آئے ہیں، فراح و ریحان و جنت نعیم، ہم فیہا خالدون، اور اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ تلک آیات اللہ نتلوہا علیک بالحق، یہ اللہ کی آیات ہیں جو ہم آپ کو پڑھ کر سنا رہے ہیں حق کے ساتھ۔ یہاں نتلو کا فاعل کون شمار ہوگا؟ تلک آیات اللہ نتلوہا، یہاں گویا کہ جبرائیل کہہ رہے ہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اللہ کی آیات ہیں جو ہم آپ کو پڑھ کر سنا رہے ہیں۔ درمیان میں لنک ہے، اللہ یستفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس، اللہ چن لیتا ہے فرشتوں میں سے بھی اپنے ایلچی اور انسانوں میں سے بھی۔ تلک آیات اللہ نتلوہا علیک بالحق، یہ اللہ کی آیات ہیں جو ہم پڑھ کر سنا رہے ہیں، اور یہ کہ بالواسطہ اگر آپ لیں گے تو پھر اللہ پر بھی آ سکتا ہے، یہ ہم سنا رہے ہیں، اللہ سنا رہے ہیں، اس لیے کہ جبریل کا سنانا جو ہے وہ در حقیقت اللہ ہی کا سنانا ہے۔ وَمَا اللَّهُ يُرِيدُ ظُلْمًا لِلْعَالَمِينَ، اور اللہ تعالیٰ جو ہے جہان والوں کے لیے کوئی ظلم کا ارادہ نہیں رکھتا، کسی پر ظلم، کسی کی حق تلفی، کسی پر خامخواہ بلا سبب کوئی تشدد کرنا، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، اسے ہم کہیں گے کہ اللہ سیڈسٹ نہیں ہے۔ ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم،
ان آمن تم ان شکر تم و آمن تم. اللہ تمہیں عذاب دے کر کیا لے گا؟ اللہ کو کیا لینا ہے تمہیں عذاب دے کر اگر تم ایمان اور شکر کی روش اختیار کرو؟ لیکن یہ تو تمہارے اعمال ہیں، تمہارے اپنے کرتوت ہیں جو اللہ تعالیٰ تمہارے سامنے رکھ دے گا. اللہ تعالیٰ تو رؤوف ہے، ودود ہے، غفور ہے، وہ تو در حقیقت بہت بخشنے والا ہے، لیکن یہ ہے کہ تمہارے اعمال ہیں وہ تمہارے سامنے رکھ دیے جائیں گے. وَمَا اللَّهُ يُرِيدُ ظُلْمًا لِلْعَالَمِينَ، اور اللہ تعالیٰ ہرگز نہیں چاہتا تمام جہان والوں کے لیے کوئی بھی ظلم. یہاں یہ نقطہ نوٹ کر لیجئے، یہ امام حمید الدین فراہی رحمۃ اللہ علیہ نے جو اسالیب قرآن پر کتاب لکھی ہے کہ قرآن مجید میں کہیں کہیں جو ظرف ہے اس کو جمع کر دیتے ہیں مظروف کی جمع کے لیے، عالم، عالمین، عالم میں بسنے والے سب لوگ، تمام جہان والے. ایک ہے تمام جہانوں کے لیے اللہ تعالیٰ کوئی ظلم نہیں چاہتا، ترجمہ یہ بھی ہو سکتا ہے وَمَا اللَّهُ يُرِيدُ ظُلْمًا لِلْعَالَمِينَ، اللہ تعالیٰ تمام جہانوں کے لیے کوئی ظلم کرنے کا ارادہ نہیں رکھتا. لیکن ایک شکل یہ ہے کہ یہ عالم ظرف ہے، مظروف اس میں ہے اقوام، انسانی، انسانوں میں سے کسی پر بھی اللہ تعالیٰ ظلم کا ارادہ نہیں رکھتا. کیسے باشد؟ وللہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اور یقینا اللہ ہی کی ہے، اللہ ہی کی ملکیت ہے ہر وہ شے جو آسمانوں میں ہے اور ہر وہ شے جو زمین میں ہے. ملکیت تامہ، ملکیت مطلقہ صرف اللہ کی ہے. وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، اور بالآخر تمام معاملات اللہ ہی کی طرف لوٹا دیے جائیں گے. یہ رکوع تو مکمل ہوا، لیکن اگلی آیت جو ہے، چونکہ اگلے رکوع کی پہلی آیت کو اس کے ساتھ جڑ رہی ہے، یہ گویا کہ اعلان ہے. یہ تو پہلے کہہ دیا گیا، یہ اس کا جو ترتیب ہے اس کو یوں سمجھیے کہ اے مسلمانوں، تمہارے افراد پختہ ہونے چاہیے، تقویٰ دل میں ہو، عمل میں اللہ کی فرما برداری ہو، اور دونوں حد کمال کو پہنچے ہوئے ہو، تقویٰ جتنا کہ تقویٰ کا حق ہے، اور کوئی لمحہ بھی تمہارا جو ہے وہ نافرمانی میں بسر نہ ہو. پہلے تو ایسے افراد تیار کرو، پھر قرآن مجید کے سیمنٹ سبسٹنس سے ان کو جوڑ کر ہم خیال، ہم مسلک، ہم مقصد بنا دو تاکہ وہ بنیان مرسوس ایک فصیل بن جائے. یہ جمعیت جو وجود میں آئی اس کو تین کام کرنے ہیں: دعوت الخیر، دعوت القرآن، امر بالمعروف، نہی عن المنکر. نہی عن المنکر کے تینوں جو مختلف درجے ہیں. تو یہ گویا کہ ایک ہدف دیا جا رہا ہے، تم سے ایک ایسی جماعت وجود میں آ جانی چاہیے. یہ من بیانیہ کہہ رہا ہوں. اب یہ کہا جا رہا تم ہو گئے ہو، اب تمہیں سرٹیفائی کیا جا رہا ہے، کن تم خیر امت نخرجت للناس، اے مسلمانوں اب تم واقعتاً بن چکے ہو وہ بہترین امت. جو مقصد تھا سامنے رکھا گیا تھا، اس مقصد کی تکمیل ہو گئی ہے، تم اس مقصد کو پورا کرنے والا گروہ بن کر سامنے آ گئے ہو. یہ سرٹیفکیٹ ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے دیا جا رہا ہے. کن تم خیر امت نخرجت للناس، اب تم ہو گئے ہو، اب تم نے شکل اختیار کر لی ہے، اب تم کوالیفائڈ ہو کہ تمہارے لیے یہ بات ہم کہہ رہے ہیں کہ تمہیں دنیا والوں کے لیے ہم نے برپا کیا ہے. تمہارا کام ہے تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، نیکی کا حکم دو، بدی سے روکو، اور اللہ پر ایمان پختہ رکھو. اللہ پر ایمان پختہ ہوگا تبھی اس راہ کی مشکلات تمہارے لیے آسان ہوگی، تبھی تم اپنا سب کچھ اس کی راہ میں خرچ کر دینے کے لیے اور اپنی تمام صلاحیتیں اور اوقات اور اپنے تمام وسائل و ذرائع کے لیے وقف کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ گے. آخری دار و مدار تو ایمان پر ہے. جتنا گہرا ایمان ہوگا اتنا ہی در حقیقت تمہارے اندر اس کام کے لیے ارادہ بھی ہوگا اور پختگی بھی ہوگی، استقامت بھی ہوگی، صبر بھی ہوگی، صبر بھی ہوگا، اور اس کے اوپر تم پوری طریقے سے کاربند رہ سکو گے. اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم، آمین یا رب العالمین.